अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, एक के बाद एक इदारे में टकराव और शिद्दत की सूरत हाल पैदा हो रही है। पार्लियामेंट में जजेस को लेकर इस्लाहात और तरीक़ाकार बनाने की बात हो रही है और अदलिया में सिक्योरिटी इदारों की मुदाखलत को लेकर तशवीश पाई जा रही है और सियासी जमातें इस्टेब्लिशमेंट को हदूद क़यूद में रहने की तलकीन करती नजर आती हैं। मुल्क में पहले सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ और फिर मुआशी अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल पैदा हुई जो अब इदारों के इस्तेहकाम को डगमगाने का बाइस बन रही है। जुडिशरी जो कभी सियासतदानों को कटहरे में बुलाया करती थी, वज़राए आज़म को नाअहल किया करती थी, फांसी की सज़ा सुनाया करती थी, अब वो सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान और काबीना को भी कोर्ट में तलब करने और केस की कार्रवाई लाइव नशर करने की बात कर रही है। जबकि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद कहते हैं, हम किसी की बी टीम नहीं बनेंगे और अदलिया का एहतराम ना करने वाले हमसे भी एहतराम की तवक्को ना रखें, क्योंकि ताली दोनों हाथों से बजती है। अब देखना ये है कि इदारों में एहतराम की ये हदूद क़यूद बनी रहती है या फिर तालियां बजाने के लिए ही मामला चलाए जाएंगे। मुल्की सियासी, मुआशी और इंतज़ामी अदम इस्तेहकाम के खात्मे के लिए सभी स्टेक होल्डर्स को एक पेज पर कब और कैसे लाया जा सकता है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब। बहुत शुक्रिया एतजाज़ साहब, आपने वक्त निकाला। मुझे ये बताइएगा कि पहले हम देखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो 6 जजेस वाला मामला जो लेटर लिखा जाता है, उसके बाद हम ये भी देखते हैं कि जो सरबराहान हैं इदारे के उनको बुलाया जाता है, फिर लाइव जो पूरी प्रोसीडिंग होगी उसको नशर करने की बात की जाती है। ये जो जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट वर्सेस मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, इसको आप कैसे देख रहे हैं? ये दरअसल जो इंटेलिजेंस एजेंसीज है ना, इन्होंने भी कोई इंतहा की है कि पहले 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो फट पड़े। आखिरकार लोग यूं ही तो जजेस हों, 6 जजेस हों, हाई कोर्ट के जजेस हों, वो कोई वजह है तो उन्होंने उनको इतनी तकलीफ महसूस हुई है कि उन्होंने ख़त लिखा है पहले अपने चीफ जस्टिस को, आमर फारूक। अब उनके इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस तो बिल्कुल मतलब उनको तो कोई चीज़ एजेंसीज़ के ख़िलाफ़ नज़र ही नहीं आती और उनका बड़ा वाज़ेह झुकाव रहा है एजेंसीज़ के हक़ में। वो तारीखें लंबी लंबी देते रहे हैं। वो जिस तरह का जो भी इस हकूमत को और हकूमत के साथ जो अस्करी इदारा है उसको जो भी सहूलत चाहिए थी वो उन्होंने दी बाजवा साहब की सारे टेन्योर में जब वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे। अब ये जजेस सोचते होंगे कि कुछ इक़्तिदार का वो सिलसिला बदला है तो कुछ शायद हमें रिलीफ मिल जाए, वो नहीं मिली। वो उससे वो बदस्तूर प्रेशर रहा है और बड़ा वो प्रेशर बड़ा वाज़ेह होकर आता रहा है। यहाँ के तक कि मैंने जैसे अर्ज़ किया कि 6 जजों को ये लिखना पड़ा, तहरीर में लाना पड़ा। अब जब उन्होंने वो तहरीर में लाए तो इस्लामाबाद उनके अपने चीफ जस्टिस ने तो कोई उनकी दाद रसी नहीं की। इस पर उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया, वहाँ भी कुछ नहीं, उनको उमर अता बंदियाल से चीफ जस्टिस नहीं मिले। वो मामला इनके नोटिस में भी आया। सीनियर प्यूनी जज थे ये, सीनियर मोस्ट जज काजी फैज़ीसा साहब। फिर उन जजेस ने बादल नाखास्ता और क्या करते सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लेकर कि आपके पास ये इख्तियार है कि आप कोड ऑफ कॉन्डक्ट बनाएं। अब इस बारे में कोड ऑफ कॉन्डक्ट के बारे में आप में कुछ नहीं है कि किसी जज पे अगर दबाव पड़े, उसको धमकी दी जाए, उसके बच्चों की निस्बत से धमकी हो, उसके रिश्तेदारों के निस्बत से धमकी हो और ये कोशिश हो धमकी देने वालों की कि वो कि जज एक ख़ास फैसला दे और वो चाहे उसके मेरिट्स हो ना हो। तो उन्होंने जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा
تو اب یہ 5 اشخاص تھے, 5 ججز تھے, ان کے سیکریٹریٹ ہوں گے. یہ معاملہ باہر آ گیا, پبلک نالج ہو گیا. جب یہ پبلک نالج ہو گیا تو پھر اس پہ اب وکلاء نے بھی ٹیک اپ کیا, میں نے بھی پٹیشن داخل کی سپریم کورٹ میں, اور چیف جسٹس صاحب نے پھر جب دیکھا کہ یہ اب کسی یہ کنٹین نہیں کیا جا سکتا, تو انہوں نے سو موٹو بھی لے لیا. اب سو موٹو لیتے وقت چیف جسٹس صاحب کا یہ ایک خیال تھا کہ وہ کہہ لیں گے کہ جی یہ میری واچ پہ میرے ہوتے ہوئے تو نہیں ہوا, جب سے میں چیف جسٹس ہوں ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوا. تو وہ آپ کے عہد کے دوران ہی یہ کوئی ہفتہ 10 دن پہلے جسٹس بابر ستار کو ایک بڑا دھمکی آمیز پیغام ملا, اور انہوں نے اس کی شکایت بھی کر دی چیف جسٹس کو. تو اب تو چیف جسٹس یہ نہیں کہہ سکتے کہ لیکن اعتزاز صاحب ہاں بالکل ٹھیک فرما رہے, لیکن آپ نے چونکہ ذکر کر لیا تو جسٹس محسن اختر قیانی صاحب بڑے معزز ہیں, انہوں نے اگر اس سچویشن میں خفیہ ایجنسی کے سربراہان کو بلایا ہے کورٹ میں اور پھر لائیو نشر کرنے کا بھی کہا ہے, تو کیا یہ بہت زیادہ رسکی نہیں ہوگا, کیونکہ وہ سربراہان پھر لائیو نشر ہوگا اور بہت سارے سیکیورٹی خدشات ہوتے ہیں, ان کی بہت ڈفرنٹ ڈیوٹیز ہوتی ہیں, تو اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں, کیا یہ صحیح فیصلہ ہے؟ نہیں دیکھیں معاملات چل رہے ہیں اور کیسے چل رہے ہیں, یہ لائیو یہ بے شک ان کو پردے کے پیچھے کر دیں, یہ کوئی بات نہیں ہے, لائیو آئے, لیکن جو ایسے آپریٹیوز ہیں جن کی شناخت کو آپ نے خفیہ رکھنا ہے, ان کو آپ پردے کے پیچھے کر دیں, نہ آنے دیں کیمرے کے سامنے اور نہ آئیں وہ کیمرے کے سامنے. پر اگر وہ اپنی آپ کو خفیہ رکھ کر اس قسم کی باتیں ہوں گی کہ آپ دیکھیں ایک پیٹرن بنا تھا, ایک ایم پی اے یا ایم این اے یا کینڈیڈیٹ یہ اٹھایا جاتا ہے, اٹھا کے اور 1 مہینہ غائب رہتا ہے, ان کے خاندان والوں کو بھی نہیں پتا ہوتا, وہ رٹے کرتے پھرتے ہیں بیچارے, اور 28ویں دن وہ صاحب واپس آ جاتے ہیں. کس طرح آتے ہیں, کہاں کوئی ان کو ڈراپ کر دیتا ہے, آنکھوں پہ پٹی باندھی بھی ہوتی ہے ان کی, اور جب وہ وہاں سے گھر پہنچتے ہیں تو پھر لوگوں کو پتہ لگا ہوتا ہے کہ یہ واپس آ گیا ہے, اور وہ شخص اپنے تمام جو اس کی حوالے ہیں سیاست کے, اور جو اس کی سیاسی جماعت ہے, جو اس کا سیاسی لیڈر ہے, اس کو اب وہ کنڈیم کر رہا ہے, اس کو گالیاں دے رہا ہے, اس کو غدار کہہ رہا ہے. یہی شخص مہینہ پہلے اس کا بڑا وفادار تھا. اب یہ جو سافٹ ویئر کریکشن کرنے کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے پاکستان میں شروع کیا معاملہ, اب یہ لوگ اس سے تنگ آ گئے تھے, اور ہر کوئی ایسا, ایک صاحب اٹھایا گیا ہے اور وہ اینکر کے گھر سے نکل رہا ہے, ایک اور صاحب اٹھایا گیا ہے اور وہ ایک دوسرے اینکر کے گھر سے نکل رہا ہے اور وہ اسی وقت اس کا انٹرویو کرا رہا ہے. یہ جو چیزیں ہوئی ہیں یہ پرائم منسٹر کے سیکریٹریٹ کے ہائیسٹ آفیشل اعظم خان اس سے بھی ہوئی ہے, یہ ان کے ایم این اے ایم پی ایز جس طرح وہ فرق حبیب تھا اور ان لوگوں کے ساتھ بھی ہوئی ہے, اور بہت سارے اٹھائے گئے, اور بہت ساروں کو نے تو توبہ کر لی کہ ہم سیاست ہی نہیں کریں گے. تو اس کی بنیاد پر یہ ایک ایسی بات بنی ہوئی ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کو دکھانا بتانا تو چاہیے نا کہ یہ کس طرح. لیکن صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت جی بالکل اس وقت جو ججز ہیں ان کی توپوں کا رخ جو ہے وہ اداروں کے سربراہان کی طرف یا ایجنسیز کی طرف ہے. سیاستدان جو ہیں وہ ٹی وی پر آ کر ججز پر تنقید کرتے ہیں, اس میں فیصل واوڈا کا نام بھی شامل ہے, کامران ٹسوری ہیں, دیگر نام بھی شامل ہے, مصطفیٰ کمال جیسے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خواجہ آصف صاحب جو بات کر رہے ہیں, میرا بھی یہی سوال ہے واقعی کہ ٹھیک ہے ججز جو ہیں وہ بلا رہے ہیں, کٹہرے میں کھڑا کر سکتے ہیں, لیکن آپ اٹ سیلف جب عدلیہ کو دیکھتے ہیں, ہمارے جوڈیشل سسٹم کو دیکھتے ہیں, تو اس کی کیا پوزیشن ہے, عالمی رینکنگ اس کی اتنی نیچے جا چکی ہے, 130ویں نمبر پر وہ موجود ہے. تو وہ ان کا دھیان تو یہاں ہونا چاہیے کیسز کو نمٹانے کے لیے, بلکہ ان کو یہ
ये सॉल्व करना चाहिए, लेकिन वो तो कहीं और उनकी नज़र चली गई है। जुडिशरी के हवाले से जुडिशरी इनएफिशिएंट अगर है तो बिल्कुल उसमें तो कोई कलाम नहीं है कि हमारी जुडिशरी बहुत पीछे है दुनिया की अदालतों से और अदालतों का जो सिलसिला है उससे। लेकिन मैं एक चीज़ बता दूं, ये बड़ा आसान है विप करना कि जी जुडिशरी में बड़ी डिले होती है। आपकी एग्जेक्टिव में आपकी जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो कौन सी बड़ी जल्दी काम करते हैं। इस मुल्क में डिले तो कोई मामला ही नहीं है, कोई 9 बजे अपने दफ्तर पहुंचता ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का और हाई कोर्ट का हर जज एंड बाय द मिनट एंड वक्त पे बैठा हुआ होता है अपनी अदालत में। बाय द मिनट 9:30 है तो 9:30, 9 बजे है तो 9 बजे, 8 बजे है तो 8 बजे। और फिर ये है कि हम बड़ी लिटिजियस हो गए कौन, जितनी हम पिटिशंस करते हैं जो कि बिल्कुल फ्रिवलस होती हैं। हम तो सुबह टूथपेस्ट अपने दांत पे ना लगे तो हाई कोर्ट में जाना चाहते हैं कि वहाँ जाके शिकायत कर दें, रिट डाल दें। ये इंक्रीज लिटिगेशन में भी बढ़ी हुई है। पर जजेस ने जो ज़्यादा अब कोताही है जजेस की कि जजेस ने अपने फ़राइज़ अवाम के हकूक़ को के दिफा में फ़राइज़ अंजाम नहीं दिए। जजेस ने इस मुल्क में 4 मरतबा मार्शल लॉ लगाए और 4 मरतबा आइन मनसूख हुआ है और 4 मरतबा जजेस ने उसको जवाज़ बख्शा है। जजेस ने अपनी तरक्की के लिए, अपनी आसाइशों के लिए ऐसे ऐसे कवानीन बनाए हैं, ऐसे ऐसी उन्होंने तकाजे किए हैं रियासत से कि जो उनकी जो परफॉर्मेंस है और उनकी जो सलाहियत है उससे बहुत ज़्यादा है। जितनी पेंशन इनको मिलती है, जितनी और इजाफी इनके मराहत इनको मिलती हैं, वो इसको डिज़र्व नहीं करते। लेकिन जो अगर जज हुक्म देता है, जो हुक्म देता है जज, उसको और सुप्रीम कोर्ट उसकी तामील करना जरूरी है। ये गवर्नमेंट लेकिन बिल्कुल ऐसा सब, लेकिन इसमें ट्रस्ट का भी इशू है ना। अब चलें, ये टेकअप तो कर लिया इशू, आपने खुद ही जिक्र कर लिया कि जजेस जो हैं इन्वॉल्व रहे हैं हमेशा से और फिर इदारों की इमा पर भी रहे हैं, वज़ीर आज़म को नाअहल करने में रहे हैं, इकामा पर निकाला, ये वो किया, बहुत सारी हिस्ट्री है। तो ये रुकेगा कहाँ पर मामला? आज ये इन जजेस में आज फैसला, और बहुत फैसला कौन ये लम्हा है। आज पता लगेगा कि कौन से जजेस किस कबीले से। एक जस्टिस कॉर्नेलियस था और एक जस्टिस मुनीर था, चीफ जस्टिस मुनीर एंड चीफ जस्टिस कॉर्नेलियस। अब हमारे यहाँ जो इंडिपेंडेंट और टोटली अनसलीड जजेस जो आए हैं, वो जिनके बारे में आप कसम उठा सकते हैं कि ये ईमानदार भी रहे और कानून के साथ भी चले, उनमें कॉर्नेलियस, उनमें राणा भगवान दास और उनमें दोराब पटेल, ये 3 ऐसे जजेस हैं जो मीनार हैं। दोराब पटेल एक पारसी थे, माइनॉरिटी। राणा भगवान दास हिंदू थे, कॉर्नेलियस क्रिश्चियन थे। कोई आपको नहीं कहेगा कि इनसे बेहतर कोई जज है, इनके बराबर होंगे पर इनसे बेहतर कोई हुआ होगा। हमारे जजेस ने बहुत झुके हैं और ये झुके रहे हैं और झुकते रहे। मैंने खुद अपनी कानों से एक शादी पे एक हाजिर सर्विस जनरल साहब को, जो कि ज़ियाउल हक के ऐड में जनरल थे और बड़े इम्पोर्टेंट पोस्ट, गवर्नमेंट के पोस्ट पे थे, वो एक शादी पे वो सुप्रीम कोर्ट के एक जज साहब मेरे साथ खड़े थे, उनको और कोई मिल नहीं रहा था। मुझे उनसे खड़ा किया हुआ कि जनरल साहब, वो जनरल साहब आए और जनरल साहब ने उनको कहा कि आपका बड़ा शुक्रिया, जज साहब को कहा, आपने वो हमारा काम कर दिया, हमने आपसे बात भी नहीं की और आपने हमारा काम कर दिया। तो जज साहब मेरे साहब ही कहते हैं, साहब नहीं कहते उनको कि जी वो काम क्या हुआ जो कह के किया, हमारा काम है आपका काम करना। अब यहाँ तक तो हमारे जजेस झुकते रहे, पर इस वक्त इसका ये मुराद नहीं है
کہ اگر وہ آج اپنے اختیارات کو استعمال کر رہے ہیں اور اس طرح استعمال کر رہے ہیں کہ لوگوں میں ایک بہت بڑا خوف، بہت بڑا ایشو عام عوام میں پڑا ہوا ہے کہ یہ ادارے جو ہیں عسکری ادارے، یہ ان کو اب امیونٹی بھی ہے اور امپیونٹی بھی ہے۔ امپیونٹی یعنی ان کو اختیار ہے جو مرضی جس کو کر جائے، اور امیونٹی کہ ان کے خلاف کچھ ایکشن نہیں ہو سکتا۔ اب یہ چیزیں اگر عدلیہ ان کا نوٹس لے رہی ہے تو ہمیں عدلیہ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اور اس میں مجھے کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ ہمارے 4 مرتبہ جو مارشل لاء لگا ہے، 4 مرتبہ فوج نے آئین کو برخاست کیا ہے۔ یہ صرف فوج ہی کر سکتی ہے۔ نہیں صحیح کہہ رہے ہیں آپ جیسا صاحب، لیکن چونکہ ماضی ایسا ہے ہمارا، اب تو دیکھنا ہوگا کون سی مثال صادق آتی ہے، دیرائے درست والی یا پھر بڑی دیر کر دی مہرباں آتے آتے۔ اب تو یہ ظاہر وقت ہی بتائے گا۔ ایک بہرحال بہت شکریہ اعتزاز صاحب، نے وقت نکالا، ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے جب واپس آئیں گے تو ملکی صورتحال پر کون سی چیز صادق آتی ہے پولیٹیکل سچویشن میں، ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ملکی سیاست کبڈی کا ایسا اکھاڑا بن چکی ہے کہ جہاں ایک دوسرے کو محض للکارا جاتا ہے، بڑکیں ماری جاتی ہیں اور نعرے لگا کر حریف کو میدان میں چت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ عملی طور پر نہ تو پارلیمنٹ کے میدان میں قانون سازی کے لیے مشقیں کی جاتی ہیں، نہ قوم کے لیے تعمیری بل لانے کی ایکسرسائز کی جاتی ہے، اور نہ ہی ملک کو ترقی کی شاہراہ پر لانے کے لیے ایک دوسرے پر بازی لے جانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ کل تک ایک دوسرے کا حقہ پانی بند کرنے کی باتیں کی جاتی رہی، چور لٹیرے قرار دے کر ہاتھ نہ ملانے کی قسمیں کھائی جاتی رہی، اور سیاسی حریف کا وجود مٹانے کے دعوے کیے جاتے رہے۔ مگر اب معاملات ایسے بدل رہے ہیں جیسے پل بھر میں کسی کے جذبات بدل جاتے ہیں، کیونکہ جو لوگ ایک سیاسی لیڈر کے وجود کو خطرہ قرار دے کر اس کا وجود ختم کرنے کی باتیں کرتے تھے، وہ اب اس وجود کی حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے اس سے بات چیت کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں۔ اور دوسری جانب جو کئی سیاسی جماعتوں کے لیڈروں کو چور لٹیرا قرار دیتے تھے اور مولانا فضل الرحمان کو تو توہین آمیز القابات سے نوازتے بھی تھے، اب اسی اطار کے لونڈے سے دوا لیتے نظر آتے ہیں۔ سیاسی قائدین بات چیت اور مذاکرات کی بات کرتے نظر آتے ہیں، مگر پھر ملکی سیاست میں کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ بات چیت کے تمام دروازے اور کھڑکیاں بند ہو جاتی ہیں۔ سیاسی ماحول میں افراتفری، چپکلش اور گرما گرمی سے ملکی استحکام داؤ پر لگ چکا ہے۔ سیاستدان فقط ڈیل اور ڈھیل کے لیے فارمولے بنانے کے سلیوشن ڈھونڈ رہے ہیں۔ حکومت اقتدار کو دوام دینے، ناقدین کو قابو میں رکھنے اور زبان بندی کے بل لانے میں مصروف ہے۔ کچھ سیاسی جماعتیں بیانیے کی تلاش میں سرگرداں ہیں اور بے دست و پا قیادت کو سٹیج پر بٹھانے اور نئی پیکنگ کے ساتھ مارکیٹ میں لانے کی جستجو میں لگی ہوئی ہیں، جبکہ کچھ سیاسی جماعتیں مظلومیت کے سلوگن کے ساتھ عوام میں اپنی پذیرائی کو بحال رکھنے کی لڑائی لڑ رہی ہیں۔ یعنی ملکی سیاسی جماعتیں اپنے منشور کو بھول کر، اپنے ویژن کو پس پشت رکھ کر محض بیانیہ تراشی سے کام لے کر عوام میں مقبول ہونے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا رہی ہیں۔ اسی سر دھڑ کی بازی میں ملک کے خواجہ سرا بھی فرنٹ فٹ پر ہیں۔ کبھی کسی پولیس اسٹیشن پر حملہ آور ہو جاتے ہیں تو کبھی کسی سیاستدان کو طاق کر اس پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ جس ملک میں خواجہ سرا سر عام دہشت گردی پر اتر آئیں، کچے کے ڈاکو بے قابو ہو جائیں، ملکی بجٹ غیر ملکی اقتصادی تنظیموں کے رحم و کرم سے تیار ہو رہا ہو، اس ملک کے پارلیمان میں موجود عوام کے نمائندے کیا کر رہے ہیں؟ بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں علی محمد خان صاحب۔ بہت شکریہ خان صاحب، آپ نے وقت نکالا۔ مجھے بتائیں کہ کل آپ نے اپنے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ ایک پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں رؤف حسن صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے۔ یہ پہلے بھی ہم نے سنا ہے کہ خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے، اور حکومت نے اسے ہمیشہ ریجیکٹ ہی کیا ہے۔ یہ اب کی بار جو خطرہ ہے کس سے ہے، اس کی کوئی ایکسپلینیشن ہے؟ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد و علی محمد۔ خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی میرے ساتھ تو انہوں نے خطرے کی بات نہیں کی، البتہ یہ بات کی تھی کہ
जो मैंने उनको बात की कि जब मैं अडियाला में था तो जो एक 6x8 की चक्की होती है, डेथ सेल जिसको कहते हैं, उसमें मैं था जिसमें मुमताज़ कादरी साहब को रखा गया था, उसी में मैं भी था। तो खान साहब मुस्कुराए, उन्होंने कहा इसी तरह की एक सेल में मैं भी हूँ। तो मुझे बड़ा मैं समझता हूँ अफसोस हुआ कि साबिक वज़ीर आज़म को इस तरह के किसी सेल में क्यों रखा जाता है। जो मुनासिब सहूलियात एक प्राइम मिनिस्टर की, एक्स प्राइम मिनिस्टर के तौर पर होनी चाहिए, उनको मिलनी चाहिए। बाकी ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, और इमरान खान साहब जो हैं वो अल्लाह पे यकीन रखने वाले, ईमान वाले आदमी हैं, और मैंने उनको बड़ा पुरअतमाद पाया। अच्छा खान साहब, कुछ अरसे पहले ये भी बातें सामने आ रही थी कि शायद बुशरा बीबी की भी जान को खतरा है, फिर वो जहर देने वाली बात भी सामने आई। वो तो ज़ाहिर है कि इस पे मेडिकल बोर्ड ने कहा कि नहीं, ऐसा कोई मामला नहीं है। अभी कोई खुदा ना ख्वास्ता ऐसा कोई मामला तो नहीं है बुशरा बीबी को या खान साहब को कोई इस तरह का थ्रेट हो? देखिए, जब वो बुशरा बीबी जब से वो अडियाला आई हैं, उसके बाद तो जब वो शिफ्ट किया गया उनको अडियाला, तो उसके बाद तो ऐसा कोई इशू सामने नहीं आया। होपफुली ये जो इद्दत वाला केस है उसमें मेरे ख्याल में 29 या 28 तारीख को फैसले के लिए रख लिया है, क्योंकि इसमें परसों जो हियरिंग हुई है, फाइनल आर्गुमेंट्स कंक्लूड हो गए हैं। अल्लाह करेगा इंशाल्लाह बुशरा बीबी जो है, अल्लाह करेगा इंशाल्लाह वो रिलीज होंगी। अभी अडियाला जेल में अभी जब वो हैं, फिलहाल मेरे नॉलेज में नहीं है कि उनके कोई हेल्थ इश्यूज वो वाले हैं जो वो बनीगाला में जब वो हाउस अरेस्ट थी। लेकिन अगर कोई ऐसा इशू है, उनका वकील जो हैं वो ज़रूर अदालत के नोटिस में इसको लेके आएंगे। माजी में उनको इश्यूज रहे हैं जिस पे काफ़ी सीरियस कंसर्न हमारी जमात ने रेस किए हैं। अच्छा खान साहब, सिचुएशन इस वक्त बड़ी 50-50 प्रेजेंट हो रही है, या हमें लग रही है, यूँ लग रहा है कि शायद खान साहब पर जो मौजूद केसेस हैं और बुशरा बीबी पर वो ख़त्म भी हो जाएंगे, हो सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो हमें ये भी लगता है कि मज़ीद केसेस भी हो सकते हैं। तो आपको क्या लग रहा है कि क्या उनको रिलीज़ कर दिया जाएगा, हो जाएंगे खान साहब और बुशरा बीबी, या फिर आप प्रिपेयर्ड हैं कि और भी कुछ आ सकता है सरप्राइज़? देखिए, केसेस में अगर मेरिट पे देखें तो मेरिट पे तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि अगर इस केस की आप स्पेसिफिकली बात कर रही हैं तो उस पर तो प्रोसिक्यूशन का केस इस लेवल तक डिस्ट्रॉय होता है कि प्रोसिक्यूशन के एक वकील को सिर्फ इस वजह से चेंज कर दिया गया कि उन्होंने कुछ ऐसी बातें की जो इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की सपोर्ट करेगी। किसी भी सूरत में वो केस अपना वो साबित नहीं कर सके, तो वहाँ से तो हम मुतमईन है कि इंशाल्लाह मेरिट से जितनी हमारे वकीलान ने उसमें फाइट की है, हम मुतमईन है कि अल्लाह के करम से वहाँ फैसला खान साहब के और बुशरा बीबी साहिबा के हक में वो आएगा। बाकी आपने जो सवाल पूछा कि और, तो हो सकता है कि और भी वो केस करेंगे। फिर अभी पंजाब में एक फेक और एक जेली केस करने की इमरान खान साहब की कोशिश की जा रही है। पंजाब हुकूमत की तरफ से उनकी ख्वाहिश इमरान खान साहब को वहाँ पे रखें, लेकिन उनको ये एहसास होना चाहिए कि इस तरह के जुल्म और जबर से इमरान खान साहब को झुका सकते हैं, अभी तक नहीं झुका सके, और ना उनकी जमात को इंशाल्लाह हम सब मजबूत करें। अच्छा खान साहब, आप लोगों की तरफ से भी बातचीत का इशारा मिल रहा था कि हम बात करने के लिए सियासी क़ुव्वतों के लिए तैयार हैं। लास्ट टाइम मुझे याद है कि मैंने अपने शो पे आपसे पूछा था और आपने कहा था कि डेमोक्रेसी के अंदर रहकर ही हम जमहूरी लोग हैं, जमहूरियत के साथ ही बात करेंगे, जमहूरी पार्टी से। तो ये जो मामला हुआ इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट गिराने वाला, उसके बाद शायद लगता है कि थोड़ी सी टेंशन बढ़ गई है। अभी भी आप लोग मूड में हैं गवर्नमेंट से बात करने के? लेकिन मूड की बात नहीं होती, मुल्की मफाद में आप बात करते हैं। और इमरान खान साहब ने मेरी आखिरी जो 2 दिन पहले मुलाकात हुई थी उसमें उन्होंने क्लियरली कहा था कि असीरान की रहाई और मैंडेट की वापसी पे बात हो सकती है अगर वो कोई रिजल्ट ओरिएंटेड, कोई प्रैक्टिकल अमली बातचीत अगर करना चाहते हैं। लेकिन उसके बाद जिस तरह से ये हुआ है, यानी कि जिस दिन खान साहब से मेरी मुलाकात हुई उससे 1 दिन पहले रऊफ हसन साहब पे ख्वाजा सराओं की आड़ लेके हमला किया गया। मैं तो इसको भी कंडेम करता हूँ कि मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी को इस तरह से यूज किया जाए, क्योंकि पहले ही हमारे जो ख्वाजा सराओ कम्युनिटी है बेचारे लोगों की तहकीर और मजाक का निशाना बनते हैं, और इस तरह से यूज करके अब उनको नफरत का भी लोग नफरत का इजहार करेंगे तो जुल्म है उस कम्युनिटी के साथ भी, जिस तरह से उनको रऊफ साहब के खिलाफ यूज किया गया। और दूसरा जो ये सेक्रेटेरिएट जो उन्होंने हमला किया है या उसके खिलाफ जो बुलडोजर और रियासती ताकत जो हुकूमती ताकत यूज हुई है,
تو یہ چیزیں تو مذاکرات کے ماحول کو سبوتاش کرنے کے مترادف ہیں. تو کیا ہم یہ اٹھانے میں حق بجانب نہیں کہ حکومتی سرکل میں کچھ لوگ تو مذاکرات سے بات حل کرانا چاہتے ہیں اور حکومت ہی کی طرف کچھ لوگ ایسے بھی شاید ہیں جو چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کام کر کے مذاکرات کی اور پولیٹیکل سولوشن کے معاملہ ہے اس کو سبوتاش کیا جائے. ایسا لگ رہا ہے کہ اس طرف دو طرف رکے ہیں. اب دیکھنا ہوگا کہ حکومت کیا مذاکراتی عمل کو آگے لے جانے والے لوگ اس میں طاقت پکڑتے ہیں یا جس طرح یہ حکومتی زور زبردستی کی جا رہی ہے. تو آپ سے سوال ہے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارے ممبر کی گردن پہ کہ ان کی زندگی پہ اٹیک کیا گیا اور پھر آپ ہمارے سینٹرل آفس کو گرا رہے ہیں اور پھر آپ ان سے کہہ رہے ہیں کہ آئیں اب بات کرتے ہیں, تو اس طرح سے کسی کے ہاتھ باندھ کے اور کنپٹی پہ پسٹول رکھ کے تو مذاکرات نہیں ہوتے. اچھا خان صاحب, میں ویسے تو کمیٹی بھی بات کرنا چاہ رہی ہوں لیکن میں ایک چھوٹا سا سوال میرا لے لیں. رؤف حسن صاحب, معذرت سے, رؤف حسن صاحب پہ جو حملہ ہوا ہے, آپ نے بھی لفظ استعمال کیا کرایا گیا, کون ہو سکتا ہے اس کے پیچھے؟ کوئی پارٹی ہے, گورنمنٹ ہے, کوئی آئیڈیا؟ دیکھیں یہ تو انویسٹیگیشن حکومت کا, یہ خواجہ سرائے مارجنلائز کمیونٹی بیچارے وہ ہر وقت لوگوں کی تحقیر کا نشانہ بنے رہتے ہیں, وہ تو اپنی زندگی گزارنے کے طرف ہیں. تو ان کو بیچاروں کو کیا ضرورت ہے کہ وہ ایک سینئر سیاستدان جو کہ بیسیکلی بہت ہی جینٹلمین آدمی ہے رؤف صاحب, اور وہ کسی بکھیڑے میں نہیں پڑتے, کسی لڑائی جھگڑے, کسی زمین کے تنازع, کوئی پیسوں کا معاملہ, کچھ ان کا ایسا نہیں ہے, اسٹریٹ فارورڈ آدمی ہے. اس سے کسی نے کیا لینا دینا ہے, اور جو جائے کہ ان کی کیا کوئی ذاتی دشمنی تو نہیں. اس کا مطلب ہے کہ somebody has used them. اب یہ تو حکومت کا کام ہے تو وہ انویسٹیگیٹ کرے, کیونکہ رؤف حسن صاحب نے اپنے واقعے کے بعد جن خیالات کا اظہار کیا ہے تو میں آپ کو انہیں کی بات بتا رہا ہوں کہ وہ کلیئر ہے, وہ اس پہ کلیئر ہے کہ ان کو ٹارگیٹ کیا گیا ہے. اور اس کی جب تک ظاہر ہے کوئی شفاف انویسٹیگیشن نہیں ہوگی تو پھر پتہ نہیں چلے گا, لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے. خان صاحب, سننے میں آ رہا ہے کہ گورنمنٹ نے مذاکراتی کمیٹی کے اوپر کام کرنا شروع کر دیا ہے, تو اگر اس میں پیپلز پارٹی کے یا نون لیگ کے کچھ لوگ ہوتے ہیں, سینئر سیاستدان ہوتے ہیں, تو آپ لوگوں کی طرف سے بھی کوئی کمیٹی تشکیل دی جائے گی یا جو خان صاحب نے پہلے کمیٹی بنائی ہے وہی پروسیڈ کرے گی؟ میرے خیال میں دوسری کمیٹی خان صاحب کو ذرا زیادہ جامع بنانی چاہیے, کیونکہ اس میں کچھ لوگ شاید کو اور اگر وہ ایڈ کریں تاکہ کوئی اورینٹڈ بات ہو سکے اور ایک پاورفل کمیٹی ہو دونوں طرف سے. مذاکرات کا بغیر تو معاملات کا حل نہیں ہے. جیل میں آپ عمران خان صاحب کو کب تک رکھیں گے, اور عمران خان صاحب کو جو آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے اور سیاسی ماحول خراب ہے, تو حکومت بھی اس ماحول میں تو نہ کوئی انویسٹمنٹ آ سکتی ہے نہ ملک آگے جا رہا ہے. تو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے, آپ نے پروگرام کی ابتدائی میں یہ بات کی کہ پارلیمنٹیرینز کیا کر رہے ہیں, کیا جو عوام کے مسائل ہیں, ایکچوئل مسائل آپ نے لفظ یوز کیا کہ وہ ان چیزوں کی طرف کیوں نہیں فوکس کرتے. دیکھیں سب سے بڑا مسئلہ تو مینڈیٹ ہی ہے نا, کہ یہ جو ووٹ ڈالا تھا عوام نے ڈالا, ان کے ووٹ پہ ڈاکہ پڑا, تو کیا عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ پڑنا یہ معمولی بات تو نہیں ہے. اگر مینڈیٹ یہی ہے اور وہ لوگ آگے بیٹھ جائیں گے تو عوام نے ووٹ نہیں ڈالا تو وہ عوام کے مسائل کیا خاک حل کریں گے. اس لیے سب سے بڑا مسئلہ ہی اس وقت اسیران مینڈیٹ کی واپسی ہے. جب تک فیصلہ نہیں ہوتا, ہم تو وہ جو شجاعت صاحب فرمایا کرتے تھے کہ مٹی پاؤ, تو ہم تو نہیں ہیں, ہم مٹی پانے کے موڈ میں نہیں ہیں, ہم تو معاملات کا حل چاہتے ہیں. اچھا خان صاحب, آپ بھی مٹی پانے کے موڈ میں نہیں ہیں, اور یوں لگ رہا ہے کہ جے یو آئی پھر بھی مٹی پانے کے موڈ میں نہیں ہے. مطلب دونوں طرف سے لگ رہا ہے, کیونکہ اگر وہ آپ کی مہم میں آپ کے ساتھ ہو جاتے ہیں, مولانا فضل الرحمان ایک بڑے سیاستدان ہیں, کراؤڈ پولر تو ہیں, تو وہاں پہ معاملات کیسے چل رہے ہیں آپ لوگوں کے؟ کراؤڈ پول کی ہے وہ عمران خان صاحب, باقی جس نے جتنا کوئی کراؤڈ پول کرنا تھا عوام نے ان کو ان کا نتیجہ 8 فروری کو دکھا دیا. سب کو انہوں نے ایکس رے رپورٹ دی ہے, تو ایکس رے رپورٹ دے کے سب کے اب ہوش جو ہے نا وہ ٹھکانے آ گئے ہیں. باقی اگر کوئی ہمارے ساتھ حصہ بننا چاہتا ہے تو موسٹ ویلکم, آپ کردار ادا کرنا چاہتے ہیں بھی موسٹ ویلکم. لیکن یہ ہے کہ رژیم چینج میں ان کا ایک بنیادی رول تھا پی ڈی ایم کے ہیڈ سے, تو اچھا کہ انہوں نے اپنے ماضی کی سیاست سے وہ اس طرف آگے ہیں اور حق کے راستے پہ ہمارا ساتھ دینا چاہتے ہیں.
ठीक है, तो आप तैयार हैं। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, आपने अपना वक्त जो है वो निकाला। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद मुल्की मईशत का जो हाल है उस पर डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। मुल्की सियासत की तरह मईशत की भी कोई कल सीधी नहीं। जिधर भी देखो महंगाई है, टैक्सेस हैं और सब्सिडी का नामो निशान नहीं है। अंदरूनी और बैरूनी कर्जों के जाल बिछे पड़े हैं। IPPs के मुआहिदे मुल्की मईशत के पाँव में बेड़ियाँ बन चुके हैं और खसारे में जाने वाले इदारों ने मुल्की मईशत की कमर पर ऐसा बोझ लादा है कि पूरा मुआशी निज़ाम लागर हो चुका है। अब कहीं जाकर SIFC मईशत को संभाला देने के काबिल हुई है। दोस्त ममालिक की जानिब से मुल्क में सरमायाकारी के ऐलानात का सिलसिला शुरू हो चुका है। गुज़श्ता महीने सऊदी अरब ने पाकिस्तान में $5 अरब की सरमायाकारी का ऐलान किया, जबकि गुज़श्ता रोज़ UAE की जानिब से पाकिस्तान में $10 अरब की सरमायाकारी का ऐलान किया गया। इसके अलावा दुनिया की सबसे बड़ी शिपिंग कंपनी पाकिस्तान में $2 अरब की सरमायाकारी का जायजा ले रही है। SIFC की पूरी टीम इस अहम कामयाबी के लिए मुबारकबाद की मुस्तहक है, मगर दूसरी जानिब नेशनल अकाउंट्स कमेटी के अदाद-ओ-शुमार कुछ और ही कहानी बयान करते हैं, जिनके मुताबिक पाकिस्तान में सरमायाकारी की शरह 50 साल की कम तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। मुल्की पैदावार भी कम तरीन सतह पर है और हुकूमत का कर्ज़ों पर इन्हसार है कि बढ़ता चला जा रहा है। IMF ने पाकिस्तान से सरमायाकारी अहदाफ के मुतालिक सवाल उठाते हुए मुआशी पॉलिसीज़ में बेहतरी लाने की हिदायत की है और बेल आउट पैकेज के लिए ज़रूरियाती ज़िंदगी की तमाम तर अशिया पर 18% सेल्स टैक्स आयद करने की शर्त भी रख दी है। IMF की पेशगी शराइत पर अमल करने की सूरत में पाकिस्तान को बेल आउट पैकेज तो मिल जाएगा, लेकिन महंगाई की चक्की में पिसे आवाम के लिए 2 वक्त की रोटी कमाना इंतहाई मुश्किल हो जाएगा। अब सवाल ये है कि SIFC के तश्कील पाने के ठीक 1 साल बाद भी मुल्क में सरमायाकारी की शरह में मुसलसल कमी क्यों हो रही है? बैरूनी सरमायाकार पाकिस्तान के कौमी इदारे ख़रीदने में दिलचस्पी क्यों नहीं ज़ाहिर कर रहे और ये ठीक कैसे होगा? इस पे हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मईशत डॉक्टर नदीमुल हक साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त निकाला। डॉक्टर साहब फरमाइएगा, ये जो SIFC का एक आइडिया था कि हम अपनी मईशत को संभाला दें, विच इज़ अ गुड वन, हम देख रहे हैं कि सरमायाकारी भी आ रही है। क्या आपको लगता है कि ये मुआवन साबित हो सकती है और इससे मुल्क की मईशत कदरे बेहतर होगी? जो बंदा 10 बिलियन लगा रहा है तो वो अगले 3-4 साल में 30 बिलियन ले जाना भी चाहेगा। जो बंदा सरमायाकारी करता है वो तकरीबन 2-3-4 साल में सरमायाकारी करवाई थी CPEC में, अब हम उसके पैसे वापस नहीं कर रहे क्योंकि हम कर नहीं सकते। तो असल जो चीज देखने वाली है वो ये है कि हम लोग खुद घर में क्या सरमायाकारी करते हैं। बाहर वाले लोग आके अगर लगाएंगे तो पैसे ले जाएंगे। जो घर में हमारी सरमायाकारी है, लेटेस्ट नंबर जो है वो तो 13% के करीब है, विच इज एब्सोल्युटली ना होने के बराबर। तो हमें जो घर वाली सरमायाकारी है, जो आप और मैं पैसे इन्वेस्ट करते हैं, जो हमारे भाई इन्वेस्ट करते हैं, उसको हमें तकरीबन 30% पे लेके जाना है। इंडिया 30% और देश 25% पे है। हमारी अपनी सरमायाकारी बढ़ाने की जरूरत है। बाहर को देखना बंद कर दें, अंदर से की तरफ देखें। बहुत सारे इसमें फैक्टर्स शामिल हैं। ज़ाहिर है कि अपने मईशत बेहतर करनी है, जिस तरह ख़राब करने में बहुत सारे फैक्टर्स शामिल होते हैं, ठीक करने में भी शामिल होते हैं। तो हम एक ज़राई मुल्क हैं, ज़राअत हमारा जो है अवलीन तरजीह भी होनी चाहिए। लेकिन आपने पिछले दिनों देखा कि जिस तरह गंदम मंगवाई गई और जो यहाँ के किसान हैं वो सीख बात थे, बेचारे चीख रहे थे, उनकी गंदम पड़े पड़े ख़राब भी हुई है और एक नुकसान और एक जो वर्स्ट सिचुएशन है वो हम देख रहे हैं कि मुल्क में ये हर एक टेन्योर के बाद आती है, ख्वाह वो चीनी का मामला हो या गंदम का मामला हो। ऐसी चीज़ों से क्या हमारी मईशत को या आम लोगों को इफेक्ट होता है? बड़ी आपने अच्छी बात की जी। जो चीनी और गंदम की जो चीजें हैं ये हमारी अपनी गलती है, ये अल्लाह की तरफ से नहीं आया था। ये हमने गलतियां की हैं, हमारे हुकूमत ने गलतियां की, हमारी ECC ने गलतियां की, हमारे सेक्रेटरी ने गलतियां की है। हमें ये भी पहचानना जरूरी है कि गलती कहाँ से होती है और क्यों होती है। जरूरी नहीं करप्शन हो, बेवकूफ़ी भी एक चीज होती है कि आपने क्यों चीनी इंपोर्ट की, वीट इंपोर्ट किया जब करने की जरूरत नहीं थी। ठीक है, आपने फसल अच्छी हो रही थी
تو کیوں نہیں دیکھا؟ باقی یہ چیز ہے کہ ہم اکانومسٹ جو ہیں وہ تقریباً میری عمر سے پہلے سے 50-60 سال سے کہہ رہے ہیں بھائی حکومت ایگریکلچر کو کنٹرول کرنے سے نکل جائے، وہ چھوڑ دے مارکیٹ کو چلنے دے، مارکیٹ اچھی چلتی ہے، پر ہمارے حکمران چاہتے نہیں چھوڑنا. اگر چھوڑ دے تو مارکیٹ بڑی اچھی چلتی ہے، کوئی نقصان نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا، چلتی رہے گی مارکیٹ، لوگ برآمدات امپورٹ ایکسپورٹ کا کاروبار خود ہی کرتے رہیں گے، بڑی اچھی بات ہے. پر ہماری حکومت کو عادت پڑی ہوئی ہے ہر چیز کو چھیڑنا، ہر پرائس کو فکس کرنا، ہر چیز کو کوانٹٹی کو فکس کرنا، یہ ہماری بہت بڑی حماقت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، مفتاح اسماعیل صاحب کا آپ کی نظر سے آج وہ گزرا ہوگا، انہوں نے کہا کہ کرپشن کم کرنے سے یا ختم ہونے سے ملک کی معیشت میں بہتری نہیں آئے گی. میں چاہوں گی کیونکہ آپ ہمارے معیشت ہے اس کو تھوڑا سا ریلیٹ کر کے بتائیں کہ ہماری ملک میں کرپشن کا ایک بہت بڑا ایشو ہے، ہر ادارہ کرپٹ ہے، بلکہ میں یوں کہوں کہ صرف کرپٹ وہ نہیں ہے جسے موقع نہیں ملا، ورنہ تو آپ کہیں سے بھی سٹارٹ کریں آپ کو کرپشن کی پوری سٹوریز ملتی ہیں. کیا واقعی اس سے معیشت میں بہتری نہیں آتی؟ دیکھیے میڈم، ہم نے بڑی دیر سے ایک سٹوری بنائی ہوئی ہے. ہم واحد ملک ہیں جو اپنے آپ کو گالیاں دیتے ہیں. ہم آج ایک بہت بڑی کانفرنس کرا رہے ہیں جس میں ہم کر رہے ہیں، ہم اس پہ بہت ڈسکشن کیے، ہم اپنے آپ کو گالیاں دیتے ہیں. ہماری واحد حکومت ہے دنیا میں جو کہتی ہے ہمارے لوگوں کو بی بی سی ٹی وی CNN بیٹھ کے کہ ہمارے لوگ ٹیکس چور. ہم واحد لوگ ہیں جو کہتے ہیں بجلی چور ہے. باقی دنیا میں یہ کام ہوتا ہے. کرپشن امریکہ میں ہم سے زیادہ ہے. آپ خود دیکھ لیجئے امریکہ میں جو سینیٹرز کانگریس مین ہیں ان میں سے ایک میں بندہ گن لابی کے خلاف نہیں بول سکتا. حالانکہ وہاں روز بندے گن سے مارے جاتے ہیں، پر گن لابی کے خلاف وہ بول نہیں سکتے. جو اسرائیل ہے، اسرائیل کے خلاف کوئی بندہ نہیں بول سکتا، چاہے جنوسائیڈ جتنا مرضی ہو جائے. وہاں وہ کیا ہے، وہ پیسہ چلتا ہے. اسموکنگ کے خلاف نہیں بول سکتے. میں آپ کو ہزاروں اگزامپل دے سکتا ہوں. تو مسئلہ یہ ہے ہم نے کرپشن کا ہوا بنایا ہوا ہے بیکاز یہ بندر بانٹتے ہیں پاور کی، کہ جو ہمارے حکمران ہیں یہ پاور تو کرپٹ ہے، میں کرپٹ ہوں، تو کرپٹ ہے، میں کرپٹ ہوں. دیکھیے کرپشن ہر معاشرے میں ہوتی ہے. کرپشن کا مسئلہ ہمارے ملک میں ہمارا مسئلہ جو سب سے بڑا ہے وہ عقل کا مسئلہ ہے. ہم میرٹ میں بلیو نہیں کرتے. ہم چاہتے نہیں اچھے بندے اوپر آئے، ہم چاہتے نہیں اچھے بندوں کو ہم پاور دیں. ہمارے حکمران جو ہے وہ اچھا بندہ لے کے بھی آئیں گے، 2 دن میں اس کو جوتیاں مار کے باہر نکال دیں گے کیونکہ تم نے میرا کہنا نہیں مانا. ہمارا پرابلم میرٹ کا ہے، کرپشن کا نہیں. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب، SIFC کی کاوشیں اور کوششیں اپنی جگہ، لیکن جیسے کہ میں نے اپنے ابتدائی میں بھی رپورٹ کا ذکر کیا کہ جس کے مطابق ملک میں جو سرمایہ کاری ہے وہ گزشتہ 50 سالوں کی اگر آپ ہسٹری سے اس کو کمپیئر کریں تو وہ سب سے کم ترین سطح پر ہے. اس کی کیا آپ کو بنیادی وجوہات لگتی ہیں؟ کیا یہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے پولیٹیکل سچویشن سے یا انسٹیبلٹی سے؟ جی میڈم، اس پہ ہم بہت لکھ چکے ہیں. یہ جو مصیبت ہے آپ نے بنائی ہوئی ہے کنٹرولز کی. آپ کا ہر جو بیوروکریٹ ہے وہ چاہتا ہے ہر چیز اس کے کرسی کے نیچے پڑی ہو، ہر چیز میں مداخلت اس کی ہو، ہر چیز کی پرمیشن وہ دے. آپ کے جو منسٹرز ہیں وہ بھی چاہتے ہیں ہر چیز میرے سے پوچھ کے کریں. آپ خود جانتی ہیں اگر چیزیں پوچھ کے کریں گے تو نظام کبھی نہیں چلتا. میں بار بار کہتا ہوں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ لوگ چاہتے ہیں ایک سوشلسٹ کنٹری بنانا، کمیونسٹ کنٹری بنانا، تو کھل کے کریں، کمیونسٹ میں چلے جائیں. اگر آپ کیپٹلسٹ کنٹری چلانا چاہتے ہیں تو کیپٹلزم میں لوگ خود سرمایہ کاری کرتے ہیں، حکومت سے پرمیشن لیتے ہیں. میں نے کھوکھا لگانا ہے میں لگا لوں، اگر میں نے دکان چلانی ہے میں چلا لوں. یہاں تو مصیبت یہ ہے اگر کسی نے کوئی کاروبار کرنا ہے تو اس کو روز اڈیاں رگڑنی ہیں دفتروں کے سامنے. امریکہ میں ایلن مسک، اسٹیو جابس کبھی کسی دفتر کے سامنے نہیں جاتے، کبھی نہیں پریزیڈنٹ سے جا کے ملتے، کبھی نہیں ٹریجری سیکرٹری سے ملتے. یہاں تو یہی مصیبت ہے، ہر چیز میں آپ نے روک تھام کی ہوئی ہے. پھر ایک اور چیز ہے، ہمارے کلچر میں کوئی پیسہ بنا لے ہم سوچتے اس نے چوری کی ہے. اور بھائی پیسہ بنتا ہے اور لوگ بنتے اور امیر ہو جاتے، کوئی بڑی بات نہیں. پھر ایک اور چیز ہے ہمارے یہاں جس کو ہم کہتے ہیں اسٹیٹ اونڈ اسٹنٹڈ کمپنیز ہے، پگمی بونی کمپنیز ہے. بونی ان کا مطلب ہی کوئی نہیں، اور اس پہ سیٹھ بیٹھا ہوا ہے. اور سیٹھ کون ہے؟ وہ حکومت کے ساتھ ملا ہوا ہے، سبسڈی لے رہا ہے. ہم نے ابھی تک مارکیٹ بنائی نہیں جہاں یہ کام چلے. جو کیپٹلزم ہوتی ہے مارکیٹ سے چلتا ہے، ہم مارکیٹ بنانے ہی دیتے.
تو پہلے آپ لوگ سارے مل کے ہم لوگ مل کے ریفرینڈم کرا لیں. ہم کیپٹلزم چاہتے ہیں, سوشلزم چاہتے ہیں, جس جو چاہتے ہیں اس کی طرف چلے جائیں, صحیح. یا بیچ میں ملا کو بھی ڈال لیں. ہم چاہتے ہیں, آپ چاہتے کیا اکانومی نہ اسلام کے ساتھ چل سکتی, نہ کیپٹلزم کے ساتھ, نہ کمیونزم. اکانومی چلے گی, کیپٹلزم آپ نے ایکسپیکٹ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, میں ایک اور آپ سے سوال کرنا چاہوں گی. مجھے بتائیں کہ یہ جو IMF کی پیشگی شرائط ہیں, 18% ٹیکس لگانے کا کہا گیا ہے ضروریات زندگی پر, آلریڈی اس میں میڈیسن بھی شامل ہے بائی دا وے, تو ہم لوگوں کی تو آلریڈی ملک میں 9 کروڑ سے زائد افراد جو ہیں وہ خطۂ غربت سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. پھر بہت بڑی ایک نمبر آف اسٹوڈنٹس ہیں جو آؤٹ آف اسکول ہیں, اور بہت سارے ایشوز ہیں. اب ایسے میں آپ کو یہ قابل عمل لگتا ہے کہ یہ اگر کرے گی گورنمنٹ IMF کی ایما پر, یا اس کا کوئی اور وے آؤٹ ہے کہ جس سے غریب بندہ بچ سکے گورنمنٹ کے پاس؟ بڑی سمپل بات ہے. میں IMF میں 30 سال کام کرتا رہا ہوں, مجھے IMF کا بڑی اچھی طرح پتا ہے. بٹ بات بڑی سمپل ہے. قرضے آپ نے لیے, ہم نے لیے, ہمارے حکمرانوں نے لیے, سڑکیں بنانے کے لیے, فلائی اوورز بنانے کے لیے, جن کا کوئی کام نہیں, جن کا کوئی فائدہ نہیں. ہم نے IPP لگائے جو ہمیں پتہ ہے بے وقوفی, ہم اور IPP لگانا چاہتے ہیں. تو IMF بالکل ٹھیک کہتا ہے, بھائی غلطیاں آپ کی ہیں, پیسے بکتے دیں. اور اگر آپ جو فورن کرتا ہے وہ بھی کہتا ہے پیسے دیں. اب آپ جیسے مرضی دیں, نکالیں پیسے اور دیں. یہ کہنا ہم غریب ہیں, یہ وہ بات نہیں بنتی. پھر غریب لوگ ہیں, اپنے حکمرانوں سے پوچھیں قرضہ کیوں لیا تھا. تو میں تو اس کے بالکل آپ قرضے لیتے کیوں مجھے بتائیں. ہم تو 40 سال سے کہہ رہے ہیں قرضے نہ لو, یہ سڑکیں ویٹ کر لو, کوئی بات نہیں, بجلی ویٹ کر. نہیں, ہمیں بجلی بھی چاہیے, سڑکیں بھی چاہیے, ہمیں سب کچھ چاہیے. ہم نے گندی گندی یونیورسٹی بنائی ہیں جس میں پروفیسر کوئی نہیں, پروفیسروں کو ہم ترجیح نہیں دیتے, ہم بلڈنگیں بناتے ہیں. تو دیکھیے یہ غلطیاں, ہماری غلطیوں پہ غور کریں نا. گالیاں دینے کا فائدہ, ہم اپنی غلطی نہیں روکتے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. میں ڈاکٹر صاحب آپ سے آخر میں یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ اب ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی ہم نے قرضے لے کر ملک چلانے کی, پوری دنیا میں بہت کم ایسی نیشنز ہیں جو قرضہ لیتی ہیں اور پھر پاؤں پہ کھڑی ہو جاتی ہیں, اور پھر نہ صرف اس کو واپس کرتی ہیں بلکہ اپنی معیشت کو بھی بہتر کر لیتی ہیں. اب ہماری سچویشن اس سے بالکل الٹ ہے اس وقت. تو کیا پاسبلٹیز ہیں کہ ہم کیا گورنمنٹ کو ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ جس سے وہ IMF کی طرف جا تو رہے ہیں, مگر اب کی بار وہ ایسی پالیسیز لے کر جائیں یا آئیں جس سے وہ اس کے بعد IMF کو خدا حافظ بولنے, یا پھر عوام کے لیے کوئی بہتر پالیسیز لے کر آئیں؟ میڈم, ہماری جو ویب سائٹ نا pig.org.pk, آپ خدا کے واسطے اس پہ چلے جائیں اور جا کے دیکھیں. ہم نے بہت کتابیں, بہت تحریریں رکھی ہوئی اس پہ. لیکن وہ ڈاکٹر صاحب وہ پڑھتے نہیں نا, وہ متعلقہ نمائندے نہیں پڑھتے نا, وہ ان کی سمجھ سے اوپر کی چیزیں ہیں شاید سسٹم سے. میڈم پرابلم یہ میڈیا بھی نہیں پڑھتا, بھی نہیں پڑھتے, تو پھر انجام تو آپ کے سامنے ہے. ایک جاہل قوم کا کیا انجام ہونا ہے؟ اگر آپ لوگ پڑھنا ہی نہیں چاہتے, سمجھنا نہیں چاہتے, میڈیا سے لے کے جج سے لے کے بیوروکریٹ سے لے کے پولیٹیشین تک, تو پھر IMF بالکل ٹھیک کہتا ہے, بھائی جتنا ٹیکس لگائیں, اپنے ناک سے پیسے نکالیں. آپ نے قرضے لیے تھے, آپ دلیر ہوں اور پیسے واپس کریں. آپ کی نسلیں خراب ہوتی, کوئی بات نہیں, پیسے واپس کریں. ٹھیک ہے, یا پھر پڑھنا شروع کریں, سمجھنا شروع کریں, اپنی زندگی ٹھیک کرنا شروع کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب, آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی, جو ابھی گورنمنٹ سسٹم چلا رہی ہے, آپ کو اس سے کوئی امید نظر آتی ہے کہ ان کی پالیسیز سے ملکی معیشت کو سنبھالا ہو سکتا؟ پہلی چیز یاد رکھیے, اس ملک میں پالیسی کوئی چیز نہیں ہے. پالیسی ہم نے کبھی بنائی نہیں. ہم صرف پروجیکٹ لگاتے ہیں, سڑک بنا دو, سستا آٹا دے دو, روڈز بنا دو. یہ صرف ایک ہم نے نظام بنایا ہوا ہے, اپنا مغلیہ نظام, کہ جی شاہ جہان کہتا تھا تاج محل بنا دو, ریڈ فورٹ بنا دو, یہ وہ نظام ہے. پالیسی کچھ اور چیز. ابھی میں کرکٹ میچ دیکھ رہا تھا, پالیسی ہوتی ہے کرکٹ میچ کی طرح, رولز بناتے ہیں اور پھر جو جیت جائے, انگلینڈ جیت جائے, وہ جیت جائے, وہ بات ہے. ہمارے یہاں پالیسی کبھی نہیں بنتی, ہمیں پالیسی بنانی نہیں آتی. یہ ہے پالیسی ہمارا گورا بناتا ہے. ابھی آپ دیکھیے SIFC نے بھی گورا رکھ لیا. SIFC بھی نہیں, مکنزی, وہ اپنے بندوں کی بات نہیں سنتے, وہ گورے رکھتے ہیں. تو ہمیں آزادی ملی نہیں, گورے کو ہم رکھ لیتے ہیں, اور پھر ہم گورے کی بھی بات نہیں سنتے. یار ہمیں کہتے ہیں گورے کو ہی نظام پکڑاتے. جیفر ڈرکن جو ہے SIFC نے رکھا ہے, مکنزی نے رکھا ہے, یار اس کی تو بات سن لو, ہماری نہیں بات سننی, اس کی سن لو.
अपने लोगों की तो कदर हम करते कोई नहीं, क्योंकि हमारे लोग तो हमें अपने आप को गंदा ही समझते हैं। तो क्या करें, हमारे कल्चरल प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है। मैं किसी को ब्लेम नहीं करता, मैं कहता हूँ हमारे कल्चरल प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है। आप और मैं ना पढ़ना चाहते, ना एक दूसरे की इज्जत करना चाहते, तो करेगा। ज़ाहिर है कि निज़ाम को सिरे से ठीक करने की बड़ी ज़रूरत है। डॉक्टर नदीमुल हक साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। लेकिन ये निज़ाम ठीक करने की बातें तो की जाती हैं, पॉलिसीज़ मेकर्स भी मौजूद हैं, पॉलिसीज़ बनाने की भी बात की जाती है, लेकिन अव्वल तो वो पॉलिसीज़ जो है वो आवाम के लिए होती नहीं है। अगर होती हैं तो फिर उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता। अभी देखना ये होगा कि SIFC के आ जाने के बाद मुल्क में सरमायाकारी जो आएगी उससे क्या तब्दीली रूनुमा होगी, और फिर IMF का बजट जो हम देखने वाले हैं जून में, उसमें आवाम के लिए कोई रिलीफ है या फिर सिर्फ और सिर्फ तकलीफ है। कल फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।